بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام عبداللہ ہے، میں تیمرگرہ سے آیا ہوں۔ مجھے کمر کا بہت تکلیف تھا، تقریباً 4 سال سے، تو مجھے بہت زیادہ تکلیف تھی، لیکن بہت سے ڈاکٹروں کے پاس گیا ہوں لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا، پشاور، مردان، اسلام آباد وغیرہ، لیکن کوئی افاقہ نہیں ہوا۔ وقتی طور پر تو کوئی ریلیف مل جاتا لیکن کوئی افاقہ نہیں ہوتا پراپرلی۔ اس کے بعد ہم نے سی پی ٹی کا نام سنا ہے، جو ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کے پاس ہم کل آئے ہیں، اور آج ہماری 6 سیشن پوری ہوئی ہے، تو الحمدللہ ہم تقریباً 100 میں سے 85% ہمیں ریلیف ملا ہے، جو انشاءاللہ 100% مل جائے گا۔ ان نے جو طریقہ بتایا ہے، ان طریقہ کو ہم اپنا لیں گے تو انشاءاللہ 100/100 تک مل جائے گا ریلیف۔ تو ہم سب لوگوں کو کہتے ہیں جن کے یہ پرابلم ہے کمر کا، تو ان کو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ان کے پاس آئے، سی پی ٹی راولپنڈی میں، جو ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کے پاس آئے اور ان بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کر لی۔ یہ دوائیں وغیرہ تو یہ فضول کام ہے، لیکن یہ سی پی ٹی ہے جو پراپر ٹریٹمنٹ ہے، تو میں آپ سب کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہاں تشریف لائے۔ والسلام۔